अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं रोहिल इंतखाब और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। इमरान खान का मुखालिफ नहीं, वो तो सेलेक्टेड हैं। लीगी कायद मियां नवाज शरीफ का एक बार फिर लंदन से वीडियो लिंक पर खिताब। कहते हैं सेलेक्टेड ने मुल्क बर्बाद कर दिया। मुल्क के खराब हालात पर अब खामोश नहीं रह सकता, कोई खामोश करवाने की कोशिश भी ना करे। 2018 के इलेक्शन हम जीते थे, लेकिन आरटीएस बंद करके उन्हें सीटें दे दी गईं। अंधे बहरे नहीं कि तमाशा देखते रहें, कौम हुकूमत से निजात चाहती है। वजीर इत्तलात शिबली फराज ने नवाज शरीफ को मुल्क में महंगाई की असल वजह करार दे दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले, नवाज शरीफ लंदन के पुरतश माहौल में नेल्सन मंडेला बनकर अपने असासे बचाने के लिए इदारों पर तनकीद कर रहे हैं। ये अपने असासों को बचाने के लिए मुल्क को दाव पर लगा सकते हैं। तकारीर से जाहिर है ये मुल्क से इंतकाम ले रहे हैं। इमरान खान अपने नारे पर कायम रहेंगे कि मुल्क लूटने वालों का एहतसाब होना चाहिए। मियां नवाज शरीफ आजकल मलका जज्बात बने हुए हैं। ये तकरीरें अदालत में पेश होकर करें। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने नवाज शरीफ को जल्द वतन वापस लाने का ऐलान कर दिया। कहा, नवाज शरीफ इदारों को लड़वाने की साजिश कर रहे हैं। उनको हर चीज का मालूम है, लेकिन अपने अपार्टमेंट्स का नहीं पता कि वो कैसे बने। नवाज शरीफ अपना हलफनामा भी देख लें। जनरल जिलानी के साथ साजिश करना भी जुर्म था। ओपोजिशन कुछ भी कर ले, न तीर चलेगा न तलवार चलेगी। ये बाजू आजमाए हुए हैं। मुस्लिम लीग नून का शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के खिलाफ हफ्ते को एहतजाज का ऐलान। एहसन इकबाल ने पार्टी की वर्किंग कमेटी के इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा, हुकूमत ने शहबाज शरीफ को कानून की धज्जियां बिगेड़ते हुए गिरफ्तार किया। पाकिस्तान में धांधली के जरिए नालायक हुकूमत मुसल्लत कर दी गई। नाअहल हुकूमत का नतीजा बदतरीन सियासी, खारजा और दाखिला बहरान है। नवाज शरीफ 7 अक्टूबर को पार्टी MPS और 8 अक्टूबर को MNA से खिताब करेंगे। 12 अक्टूबर को कराची में जलसा मुनक्किद किया जाएगा। 16 अक्टूबर को गुजरावाला में डिवीजन में बड़ा जलसा किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून की पार्टी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी करने वाले अरकान के खिलाफ कार्रवाई। वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात करने वाले अरकान पंजाब असेंबली अशरफ अंसारी, जलील शरकपुरी, फैसल नियाजी, निशात डाहा और मौलवी गयासुद्दीन को पार्टी से निकालने का फैसला। FATF से मुतालिक बिल की वोटिंग के दौरान पार्लियामेंट से गैर हाजिर राहिला मक्सी, कुलसुम परवीन, दिलावर खान और शमीमा आफरीदी को शो कॉज नोटिस जारी। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में तोशाखाना रेफरेंस की समाअत। एहतसाब अदालत का नवाज शरीफ के पेश करदा सासे जब्त करने का हुक्म। गाड़ियां, मुल्की और गैर मुल्की बैंक अकाउंट्स लाहौर, मरी और शेखोपुरा की अराजी शामिल। साबिक सदर आसिफ जरदारी, अनवर मजीद और अब्दुल गनी मजीद की याद की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर। फारूक H नाइक की गवाह पर जरा मुकम्मल। फारूक H नाइक का कहना है, गवाह इमरान जफर ने नैब के कहने पर झूठा बयान रिकॉर्ड करवाया। शहबाज शरीफ और अहले खाना के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस का अबूरी तहरीरी हुक्म जारी। नैब हुकाम शहबाज शरीफ से जल्द तफ्तीश मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। हुक्मनामे के मुताबिक वजारत खारजा सलमान शहबाज के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद रिपोर्ट पेश करने में नाकाम हो गई। वजारत खारजा की बेहिसी की वजह से ट्रायल में रुकावट आ रही है। आइंदा समाअत पर वजारत खारजा के मुतालिका ऑफिसर की अदम पेशी पर कानूनी कार्रवाई होगी। शहबाज शरीफ के दामाद हारून यूसुफ की जायदादों का तमाम रिकॉर्ड भी तलब। शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज, बेटी राबिया इमरान को ट्रायल में पेशब के लिए गिरफ्तार किया जाए। नैब ने गैर मुल्की अकामा केस में लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ को 8 अक्टूबर को तलब कर लिया। नैब लाहौर के मुताबिक ख्वाजा आसिफ के पास 2004 से 2008 तक गैर मुल्की अकामा रहा। नैब
نیازی گٹھجوڑ کا موقف جھوٹ پر مبنی ہے، نیب میرٹ پر کارروائی کرتا اور کرے گا۔ ڈی جی نیب لاہور سلیم شہزاد کی لاہور نارووال روڈ کی عدم تعمیر اور گھپلوں کے خلاف کیس میں پیشی کے موقع پر گفتگو، کہا اپوزیشن کے خلاف ثبوت زیادہ ہیں، حکومتی افراد کے خلاف ثبوت ہوں گے تو ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ شہباز شریف کو گھر سے کھانا اور ادویات لانے کی اجازت ہے۔ شہباز شریف اپنا بھی بستر گھر سے لائے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں اور نیب کی تحویل میں مکمل آرام سے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کا نواز شریف کے خلاف غداری کا مقدمہ چلانے کا مطالبہ، کہتے ہیں نواز شریف نے کروز میزائل کے حوالے سے بات کر حساس قومی راز افشا کیے۔ نواز شریف ریاستی اداروں سے بکس میں حد سے آگے نکل چکے ہیں۔ عوام شریف خاندان کا ملک دشمن ایجنڈا ٹھکرا چکی ہے۔ عوام کا مال کھا کر ان کے دماغ پر چربی چڑھی ہوئی ہے۔ فیاض چوہان نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا، فرقہ واریت اور انتہا پسندی سے کئی ممالک متاثر ہوئے ہیں، اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ بھارت ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ بھارتی فوج کا سپاہی میڈیا پر آ کر کہتا ہے کہ 3 دن سے کھانا نہیں ملا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پنجاب روزگار اسکیم کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے، پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے پروگرام کے تحت چھوٹے کاروبار شروع کرنے کے لیے 20 سے 50 سال تک کے افراد، خواجہ سراؤں اور خواتین کو 1 لاکھ سے 1 کروڑ تک کے آسان قرضے دے دیے جائیں گے۔ پروگرام کے لیے تقریباً 30 ارب روپے مختص کیے گئے۔ اسکیم سے کاٹن انڈسٹری کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی۔ بھارتی فوج کی لائن آف کنٹرول پر سیز فائر معاہدے کی سنگین خلاف ورزیاں، بھارتی ہائی کمیشن کے سینئر سفارتکار دفتر خارجہ طلب، دفتر خارجہ نے احتجاجی مراسلہ تھما دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، بھارت کی اشتعال انگیزیاں خطے میں امن اور سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ ان حرکتوں سے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے دنیا کی توجہ نہیں ہٹا سکتے۔ اقوام متحدہ کے فوجی مبصر مشن کو LOC پر کام کرنے دینے کا مطالبہ۔ وائس ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کو پاک بحریہ کا نیا سربراہ مقرر کر دیا گیا۔ وائس ایڈمرل محمد امجد خان نیازی 7 اکتوبر کو ایڈمرل ظفر محمود عباسی کی جگہ پاک بحریہ کی کمان سنبھالیں گے۔ تبدیلی کمان کی تقریب اسلام آباد میں ہوگی۔ صدر مملکت کی جانب سے چھاتی کے کینسر کے حوالے سے میڈیا اور اراکین پارلیمنٹ کو خطوط ارسال، بیماری سے آگاہی پیدا کرنے میں کردار ادا کرنے کی درخواست۔ ڈاکٹر عارف الوی کا کہنا ہے کہ چھاتی کا کینسر ہر سال لاکھوں خواتین کی جان لے لیتا ہے۔ آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے پاکستان میں اس مرض کی وجہ سے شرح اموات دوسرے جنوبی ایشیائی ممالک کے نسبتاً زیادہ ہے۔ گزشتہ روز کراچی سے گرفتار ہونے والے سابق تعلقہ ناظم حالہ مخدوم جلیل الزما کو حیدرآباد کی نیب کورٹ نے 7 روز کے ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا۔ مخدوم جلیل الزما پر کرپشن میں ملوث ایک سابق اکاؤنٹ آفیسر سے پیسے لینے کے الزامات ہیں۔ ملزم نے عدالت میں بیان دیا، میں نے جو رقم بطور قرضہ لی وہ واپس کر دی تھی۔ مجھے کہا گیا آپ پلی بارگیننگ کر لیں، میں نے پلی بارگیننگ کے تحت قرض لے کر نیب کو رقم ادا کر دی۔ ننکانہ صاحب میں اغوا کے بعد خاتون سے 6 افراد کی اجتماعی زیادتی۔ FIR کے مطابق خاتون تھانے سے چند قدم کے فاصلے پر بس کا انتظار کر رہی تھیں۔ کار سوار افراد نے اغوا کیا۔ ملزمان زیادتی کے بعد خاتون کو کھیتوں میں پھینک کر فرار ہو گئے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس ٹیم تشکیل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس، ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کرنے کا حکم۔ موٹر وے زیادتی کیس کا ملزم عابد ملہی تاحال گرفتار نہ ہو سکا۔ لاہور پولیس نے نفری موٹر وے پر تعینات کرنے سے معذرت کر لی۔ IG پنجاب کو مراسلہ ارسال۔ مراسلے کے مطابق لاہور پولیس کو پہلے ہی نفری کی کمی کا سامنا ہے۔ موٹر وے پر تعیناتی کے لیے نفری دینا ممکن نہیں۔
پولیس گشت کا نظام وضع نہ ہونے سے سیالکوٹ موٹر وے پر سفر کرنے والے تاحال غیر محفوظ۔ اور ملک بھر میں کرونا وائرس سے مزید 5 افراد جاں بحق، 543 نئے کیسز رپورٹ۔ پشاور میں کورونا سے ایک اور ڈاکٹر انتقال کر گیا۔ کراچی کے ضلع غربی میں مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤن کا گزشتہ روز 6 اضلاع میں 7 شادی ہالس میں سے 4 کو وارننگ اور 3 کو سیل کیا گیا۔ 76 ریسٹورنٹس میں ایس او پی کی خلاف ورزی، 15 ریسٹورنٹس کو وارننگ دی گئی، 61 سیل کر دیے گئے۔ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی نے کورونا کیسز کی وجہ سے سکولز کو دوبارہ بند کرنے کی باتیں افواہیں قرار دے دیں۔